from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faiq Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, दो अहम पॉइंट अपने जहन में सजा लीजिए. पॉइंट नंबर 1, आप कितने भी पावरफुल हों, अगर आपकी स्ट्रेटजी गलत है तो आपको नाकामी के सिवा कुछ हासिल नहीं होगा. पॉइंट नंबर 2, जो अपना दिमाग नहीं बदल सकता वो कुछ नहीं बदल सकता. कहते हैं ना कि बेवकूफ और मुर्दा दे कैन नॉट चेंज देयर माइंड, वो अपना दिमाग नहीं बदल सकते. अच्छा, इन दो बातों को जहन में रखिए. टॉपिक बड़ा लंबा है तो लेट्स डाइव इनटू द टॉपिक कि उस पर जल्दी से हम चलें और ज़रा गौर कीजिए कि क्या हो रहा है. देखिए, वक्त वो आ गया है कि मसले को समझिए, सॉल्यूशन ढूंढिए, रूठे हुओं को मनाइए. दुनिया मजाक उड़ा रही है. आज सुबह से इंटरनेशनल मीडिया पर इमरान खान की तारीफ और पाकिस्तान का जिक्र बार बार सुनकर कुछ मासूम लोग खुश हैं, बड़ा एजाज समझ रहे हैं अपने लिए कि बार बार हमारा नाम आ रहा है इंटरनेशनल मीडिया पे. देखिए, सोचिए कि ये जो जिक्र आपका हो रहा है, इससे आपको फायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है. ये मनफी खबरें हैं और इनको सुनकर इन्वेस्टर पहले ही भाग चुके हैं, जो रह गए वो भाग जाएंगे. कर्ज देने वाला और ज्यादा सख्त शराइत पे देगा, बल्कि वो दे ही नहीं, कर्ज ही नहीं दे रहा. ये मीडिया जो है, इंटरनेशनल मीडिया, वो दुनिया को ये खबर दे रहा है कि ये जाहिलों का मुल्क है. इनके पास बैनुल अक़वामी सतह का एक लीडर है, मिला है इन्हें, जिसको ये दहशतगर्द करार दे रहे हैं, गद्दार करार दे रहे हैं. और वो हमारे पास आके पाकिस्तान का मुकदमा लड़ता है मुसलमानों का कि हम दहशतगर्द नहीं हुए हैं, हमारे साथ जुल्म हुआ है. ये उसको दहशतगर्द करार दे रहे हैं. वो हैरान है कि ये आज के दौर में क्या कर रहे हैं. ये अपने इतने जबरदस्त लीडर को जो है गद्दार करार देते कि फांसी देना चाह रहे हैं, और अपने पढ़े लिखे लोगों को ये बरहना करके उल्टा लटका के बेल्ट से डंडों से मार रहे हैं, जहर दे रहे हैं. इन सारी खबरों से पाकिस्तान का मस्बत नहीं, मनफी इमेज सामने आ रहा है. देखिए, हकीकत पसंदी से काम लीजिए. ये अनफॉर्चुनेटली हमारी तारीख रही है. आप देख लीजिए, माजी में से आज तक की, अब मैं आपको बता देता हूं चंद मिसालें. याकूब अलकंदी कितना बड़ा मैथमेटिशियन था, कितना बड़ा फिलासफर था. उसके साथ क्या किया था? कोड़े मारते थे उसको, उस दौर में कोड़े मारते थे. इब्न रुश्द को तो हमने जाना ही, पहले तो पता ही नहीं था. जो ऑक्सफोर्ड प्रेस की वजह से हमें पता चला कि इब्न रुश्द कितना बड़ा फिलासफर, कितना ज़बरदस्त वो था, इंसान था. उसकी किताबों को, उसकी सोच से ये यूरोप का जो रेनेसांस है उसमें किरदार अदा किया, उसकी किताबों, उसकी सोच ने. और उसको क्या कहते हैं, रेनेसांस को क्या कहते हैं, मैं आपको कैसे समझाऊं कि यूरोप का जो रिवाइटलाइजेशन कहें कि दोबारा से रीबर्थ कहें, कि उनका पॉलिटिकल, इकोनॉमी उनकी और कल्चरल एक्टिविटीज, इन सब का जो रिवाइव हुआ, उसको उर्दू का एक बड़ा लफ्ज है. अब इतने मुश्किल अल्फाज हैं उर्दू में कि वो तो अब आफ्ताब इकबाल साहब को चाहिए कि वो कुछ करम करें, इस तरफ भी निगाह करें, कुछ मुश्किल अल्फाज इनको आसान कर दीजिए साहब. निशात सानिया, अच्छा बताइए किसकी समझ में आएगा. बहरहाल उनका रीबर्थ जो है उसमें इब्न रुश्द का है, यूरोप की रीबर्थ में इब्न रुश्द का कितना बड़ा हाथ है, और उसके साथ क्या सलूक किया गया था. उसको मस्जिद के सुतून के साथ बांध दिया गया था, उसके मुंह पे लोग थूकते थे और आते जाते एक थप्पड़ मारते थे. ये किया है आपने, तारीख गवाह है इस बात की. यार, इब्न रुश्द की, इब्न सीना की मिसाल देखिए, है, उसकी किताब 600 बरस तक पढ़ाई गई है, कैनन ऑफ मेडिसिन. उसके साथ खुद मुसलमानों ने क्या सलूक किया है. वो छुपता फिरता था,
15ویں صدی تک جو ہے یہ میڈیکل کالجز میں یورپ کے اس کو پڑھایا گیا, اس کو مارا کس بری طرح سے, وہ چھپتا پھرتا تھا. آپ نے بھٹو جیسا عظیم لیڈر اس کو گنوایا, پھانسی پہ چڑھایا, آپ نے چڑھایا ہے, یہ جھوٹ نہیں, یہ حقیقت ہے. محسن پاکستان جیسا عمدہ نفیس بے ضرر انسان, اس کی کیا بے عزتی کی ہے آپ نے, اور اب عمران خان کو غداری کے مقدمے میں پھانسی چڑھانا چاہتے ہیں. ذرا ٹھنڈے دل سے سوچئے, عمران خان کو غداری کا مقدمہ چلا کے پھانسی پہ چڑھا کر پاکستان کی خدمت ہوگی, معیشت بہتر ہوگی, یا الیکشن کرا دیجئے اور جو جیتے اس کو حکومت دیجئے اور پرامن طریقے سے پاکستان آگے بڑھے, یہ اسٹریٹجی زیادہ بہتر ہوگی. کوئی باجوہ صاحب کو سمجھائے, دیکھیے صاحب آپ جو ہیں اپنا جو آپ کی اپنی اسٹریٹجی تھی وہ ناکام ہو گئی ہے, آپ کا گیم ختم ہو چکا ہے, آپ مزید نقصان نہیں پہنچائیے. مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے, ٹھیک ہے نا, عوام جو ہے آپ چاہتے ہیں کہ وہ کسی صورت عمران خان سے دور ہو جائے, وہ دور نہیں ہوگی. آپ کیوں نہیں دیکھتے اپنی آنکھوں سے, کیوں نہیں قبول کرتے اس فیکٹ کو کہ یہ وہ عوام سے دور, اس کو آپ نہیں کر سکتے. عوام اس سے دور نہیں ہونا چاہتی ہے, پوری دنیا گواہی دے رہی ہے. میرے تو چھوڑ دیجئے کیونکہ میں اس کو سپورٹ کرتا ہوں, ٹھیک ہے نا. اچھا, لیکن یہ تو دیکھیے کہ پوری دنیا گواہی دے رہی ہے اور آپ جو ہے وہ باز نہیں آ رہے. آپ وہ کرپٹ لوگوں کی ٹیم لے کر آ کے پاکستان کے پوری 22 کروڑ عوام سے جنگ کرنے کی پالیسی آپ نے اختیار کی ہوئی ہے کہ آپ نے سوچا کہ اس کو میں ہر صورت میں مائنس کرواؤں گا, سچ بولنے والوں کو سزا دوں گا, ان کو اس طرح سے کمزور کر لوں گا. آپ نے بہت غلط اسٹریٹجی اپنا لی ہے, بہت غلط. ایک ہوتی ہے غلط, ایک انتہائی غلط اسٹریٹجی آپ نے اپنا لی ہے. ایسا ہے جیسے اگر آپ کو نارتھ کی طرف جانا ہو, سفر کر رہے ہیں آپ, گاڑی لے کے آئے, نارتھ کی طرف جانا تھا, ساؤتھ کی طرف سفر شروع کر دیا, اتنی بڑی غلطی کر دی ہے, ساری زندگی آپ نارتھ کی طرف چلیں, اپنی منزل پہ آپ نہیں پہنچیں گے. وہ ڈائریکشن غلط ہے, رانگ ڈائریکشن. آپ کیوں نہیں سمجھتے؟ پوری دنیا میں جگ ہسائی ہو رہی ہے, پورا پڑوس کا ملک دیکھ رہا ہے کہ اکانومی کا انہوں نے بیڑا غرق کر دیا, بیڑا غرق کر دیا ہے آپ نے. ابھی پھر دوبارہ سے ڈالر اوپر جائے گا اور مہنگائی بڑھنے والی ہے. آلریڈی 232 کے قریب تو ہے بھی ڈالر, ٹھیک ہے نا. بنگلہ دیش سے انڈیا سے سب سے مقابلہ کر کے دیکھ لیجئے, ٹھیک ہے نا. تو آپ نے معیشت کو تباہ کر دیا ہے. اب یہ جو اسٹرکچر بڑھا ہے, اس وقت دیکھیے ہر مشکل میں ایک اپورچونٹی بھی ہوتی ہے. اس وقت دیکھیے پوری قوم جو ہے نا وہ ایک رنگ میں پرو رہی ہے کہ تیرا میرا رشتہ کیا. وہ اپنے صوبائیت جو ہے وہ تعصبات کو دھو رہی ہے, دور کر رہی ہے. اس سے فائدہ اٹھا دیجئے پاکستان کو, خدا کے واسطے پاکستان کو فائدہ پہنچا جاؤ. آخری دن آپ کے کچھ اوور رہ گئے باجوہ صاحب, ان کو اچھا کھیل دیجئے. اس میں اس دن بھی میں نے کہا تھا کوئی ایسا کردار اپنا لیجئے جیسا یہاں پہ بہت سی قوموں میں ہوا ہے کہ جب انتشار ہوا کوئی بڑا لیڈر آیا, اس نے اپنی غلطی کو تسلیم کیا اور قبول کر کے آگے بڑھا, تاکہ آپ بھی, پتہ نہیں میں ہمیشہ یہ کیوں چاہتا ہوں یہ بھی اچھے نام سے جائیں, کیوں برے نام سے جائیں. تو واشنگٹن بھی رو دیا تھا, ٹھیک ہے نا, لوگ لڑ رہے تھے, ٹھیک ہے نا. آپ وہ تو نہیں بن سکتے, لیکن اس ڈائریکشن میں کوئی کردار کریٹ کر لیجئے اپنے لیے. باقی سارے ڈائریکشن جو ہے وہ غلط سمت میں جا رہی ہے, پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے. انٹرنیشنل ارینا میں سارے لوگ دیکھ رہے ہیں, بڑے بڑے ادارے یونائٹڈ نیشن سے لے کے ہر بڑا چھوٹا ملک جو ہے وہ تھو کر رہا ہے آپ پر. آپ کو کیوں نہیں خبر ہوتی؟ اپنا دماغ بدلیے, دماغ بدلے گا تو بہت کچھ بدلے گا. آپ کی اسٹریٹجی فیل ہو چکی ہے. پاکستان کے لیے وہی اچھا ہے کہ اگر آپ الیکشن کرا دیں پرامن طریقے سے تو آپ کا نام آ جائے تاریخ میں, جو جیتے اس کو آپ ہینڈ اوور کر کے چلے جائیے. نون لیگ اتنی تیز اور بدماش ہے کہ اس نے اندرون خانہ خبر بھیجنی شروع کر دی ہے پی ٹی آئی کو کہ جو ظلم تمہارے پر ہو رہا ہے ہم نہیں کرا رہے, وہ کرا رہا ہے, وہ ہمیں اپنی بک میں نہ لکھنا. جن کو آپ لائے ہیں کرپٹ لوگوں کو, وہ کرپٹ کردار یہی پیدا کرے گا. اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو اس کو شیئر ضرور کیجئے تاکہ آگمنٹیشن ہو ہمارے خیالات کی اور لوگ آ سکیں ہمارے چینل پہ. فائق صدیقی شو اگر آپ سبسکرائب کریں عنایت ہوگی. مجھے اپنے خیالات سے ضرور نوازیے کہ اگر میں غلط ہوں کہیں تو میری اصلاح کر دیجئے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.